अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह के करम से हम सब ठीक हैं। तो जी हमारा जो है सामान पूरा रेडी हो गया है, बैग्स वगैरह रेडी हो गई हैं और ये मैंने कपड़े निकाल के रखे हैं जो मुझे पहन के जाने हैं अभी। और दूसरा जो है बैग ये है और रेडी हो गए हैं। तो बस अब करते हैं नाश्ता और नाश्ते के बाद करते हैं तैयारी। और यहाँ पर कर रहे हैं हम नाश्ता। अंडा ऑमलेट है और सर्दी बहुत ज़्यादा है तो जी मैं जा रही हूँ गांव और आगे चलकर बताती हूँ कि गांव क्यों जाना है हमें। और मैं और सिर्फ मेरे हस्बैंड जा रहे हैं। तो जी हम हो गए हैं रेडी और हम जा रहे हैं गांव और गांव चल के बताते हैं कि हम यहाँ पर क्यों आए हैं। और 3 फैमिलियाँ हैं हमारे साथ जो एक साथ जा रही हैं। बस हम हो गए हैं रेडी बिल्कुल और हम जा रहे हैं अभी बस। और ये ड्राइवर हमने बुलाया है छोड़ हाँ तो जी हम कोच में बैठ गए हैं जो जाएगी हमारे गांव नौशहर फिरोज़। वैसे तो बहुत सारी और भी बीच में वीडियोस थी जो मैंने कट करके और ये वीडियो बनाई है, वरना तो वीडियो 30-35 मिनट की हो जाती जो आप लोग स्किप करके फिर देखते। तो मैं और मेरे हस्बैंड बैठे हैं। मैंने पहले भी बताया है कि गांव जाने का मेरा ये जो सफ़र है 8 साल के शायद 7 साल के बाद का है। और हम अभी 3 फैमिलियां हैं, बड़ी बाजी है और हम हैं और मेरी ये छोटी जो बहन है वो है, उसकी फैमिली है। और हमारे पीछे जो है बैठी है मेरी भतीजियाँ भतीजे वो हैं। और सफ़र अभी स्टार्ट हुआ है। अभी तक हम अपने एरिया में थे और अब आए हैं नेशनल हाईवे पे। तो मैं बता रही थी कि मेरा ये 8-7 साल के बाद का सफ़र है जो मैं कर रही हूँ, वरना 35 साल से मेरे पास अपनी गाड़ी होती थी। यानी कि हर 3-4 साल मेरे हस्बैंड गाड़ियाँ चेंज करते थे। तो उसके बाद जो है हमने गाड़ी जो है सेल कर दी और बड़ी बाजी के पास थी, लेकिन इतनी सारी पूरी 3-4 फैमिलियाँ थी वो एक गाड़ी भी नहीं आती। तो हमने प्रोग्राम बनाया कि सब जो है सीटें बुक करवाते हैं और चलते हैं कोच में जो सीधी हमारे जो सिटी जाती है। तो बस हमारा सफ़र रवां दवा था और हम पहुँचे हैं यहाँ जामशोरों पे। और जामशोर की तरफ ही ये गाड़ी जा रही है, वरना हम जब जाते हैं तो हैदराबाद की तरफ से जाते हैं। और यहाँ पर आपको मैं दिखाती भी चलूँ कि सिंध यूनिवर्सिटी है, मेहरान यूनिवर्सिटी है, लम्स जितनी भी है वो यहाँ पर जो है आप लोगों को ये नज़र आ रही हैं। काफ़ी अरसे के बाद जो है हम सब एक साथ जा रहे हैं, वरना तो हम कभी अपनी गाड़ी में अलग अलग ही जाते थे तो इतना मज़ा नहीं आता था जितना आज मुझे आ रहा है। और ख़ुशी भी अपनी जगह पर है कि अम्मी अबू के घर जो है इतने सालों के बाद मैं जा रही हूँ। और आप सोच रहे होंगे कि इतने सालों के बाद क्यों जा रही हूँ, तो ज़ाहिर ये फैमिलीज़ में थोड़ी सी पेचीदगियाँ हो जाती हैं जिसकी वजह से आना जाना थोड़ा सा कम हो जाता है। और मेरा तो बिल्कुल ही बंद हो गया था और कुछ वजूहात भी थी और कुछ वजूहात यूट्यूब की तरफ से भी की गई थी कि इसने अपना चैनल क्यों जो है ओपन किया है, तो उसकी वजह से भी था। और फिर और भी कुछ मसाइल थे तो ये सब बातें एक साथ हो गई थी। और यहाँ पर हम पहुँच चुके हैं जामशोर जो है स्टॉप है शायद क्या है, क्योंकि मैं इस तरफ कभी आई नहीं हूँ यहाँ से। वैसे हम जाते थे हैदराबाद से, लेकिन ये भी अच्छा है कि हम इन अनजान रास्तों से जा रहे हैं तो कुछ पता चल रहा है कि कौन कौन से सिटीज़ यहाँ पर भी हैं और यहाँ से भी आते हैं। और हमारी गाड़ी एक बस स्टॉप पर पहुँची है जहाँ पर मुसाफिर पैसेंजर बैठ रहे हैं
اور پہلے سے بھی بہت ساری جو ہے کوچز یہاں پر کھڑی ہیں، اور ویسے مجھے بہت ہی ڈر لگ رہا تھا، باجی اور میں بہت ڈرتے ہیں ان بڑی بڑی بسوں سے، کوچز سے. تو بس بسم اللہ کر کے جو ہے ہم نے سفر اسٹارٹ کیا، اور اس اسٹاپ سے گاڑی جو ہے اب نکل رہی ہے، کیونکہ جب بھی ہم اندرون سندھ جاتے ہیں تو جو ہے گاؤں کی طرف جاتے ہیں. گاؤں تو نہیں، ہمارا سٹی ہے، تو ایک خوشی جو ہے اپنے اندر ہوتی ہے وہ الگ ہی ہوتی ہے. اور یہ ہے پاور پلانٹ جامشورو کا. پہلے دیکھا ہوگا لیکن اتنا یاد نہیں تھا، تو اب جو ہے میں نے کہا کہ چلو سب بھائی بہنوں سے میں شیئر کرتی ہوں، دیکھا ہوا تو سب کا ہوگا. تو میں بات کر رہی تھی خوشی کی، اور وہ انجانی سی خوشی ہوتی ہے دل میں کہ امی ابو کے گھر جا رہے ہیں جہاں پر ہمارا بچپن گزرا ہے. اور پھر وہ جب بندہ اکیلا گاڑی میں بیٹھا ہوتا ہے اور سب خاموش ہوتے ہیں، تو ہمارا اپنا ایک ذہن اور مائنڈ جو ہے اور ہمارا دل جو ہے وہ گاؤں کی طرف، گھر کی طرف ہوتا ہے، جہاں پر ہم نے بچپن اپنا گزارا ہے. اور ہر یاد جو ہے پھر ذہن میں آ جاتی ہے، منڈلاتی رہتی ہے، یہ کرتے تھے وہ کرتے تھے، اور ہمارے رشتہ دار آتے تھے گھر میں تو ہم کس طرح سے کام کرتے تھے، کھانے پکاتے تھے، تو سارا اب بھی میرے ذہن میں آ رہا ہے. تو کبھی اگر گاڑی بریک لگاتی ہے تو وہ سارا جھٹک جاتا ہے، دماغ سے نکل جاتا ہے. پھر ہم سوچتے ہیں کہ ارے ہاں ہم تو سفر کر رہے ہیں، سفر میں بیٹھے ہوئے ہیں. ورنہ جب مائنڈ میں وہ باتیں آتی ہیں، پچھلی گزری ہوئی باتیں، تو ایسے لگتا ہے کہ ہم اسی کے محور میں ہم گھوم رہے ہیں، اپنے گھر میں ہیں، اور ساری یادیں جو ہے ہمیں جو آتی ہیں. پھر یہاں پر ہم نے تھوڑا سا اسٹے کیا. ہم نے کیا، پوری بس آ گئی تھی، کوئی ان کا اسٹاپ تھا تو ساری بسیں یہاں پر کھڑی ہیں، لیڈیز وغیرہ واش روم کی طرف بھی جا رہی ہیں، اور رش بہت لگا ہوا ہے. یہ بچے ہمارے بھتیجا بھانجا باجی، اور یہاں پر ہم نے چائے پی، اور چائے پی کر پھر سے گاڑی نکلی ہیں. اور یہ یہاں پر چھوٹے چھوٹے بچے چھولے پکوڑے اور بہت ساری بسکٹ کباب وغیرہ آلو کے یہ گھوم رہے تھے، اپنے رزق اور روزی کی وجہ سے بسوں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. اور اللہ تعالیٰ ہر کسی کو رزق جو ہے بہت زیادہ دے، تنگ دستی کی زندگی نہ گزارے. تو یہ چھوٹے بیچارے بچے بھی بس کے پیچھے اور جو ہے اپنے رزق کے لیے صبح صبح سے نکلے ہوئے تھے. اور تقریباً یہ جو ہے 1 بجے کا ہی ٹائم ہے، لیکن سردی تھی تو ایسے لگ رہا تھا کہ صبح کا ہی ٹائم ہے. اور یہ ہے سندھو دریا، جس کو انڈس ریور کہتے ہیں، اور بیچارہ یہ بھی سوکھ گیا ہے. اور ہمارا سفر جو ہے رواں دواں ہے، گاڑیاں گزر رہی ہیں، بہت سارے مسافر گزر رہے ہیں، کوئی اپنے گھر کی طرف جا رہا ہے تو کوئی اپنے کام کی طرف جا رہا ہے. بس ایسے ہر مسافر اپنی اپنی جو ہے منزلوں کے لیے رواں دواں ہیں. 2-3 دنوں سے میں نے ولاگ نہیں ڈالا تھا، کیونکہ میں گاؤں چلی گئی تھی. تو آج میں جیسے ہی پہنچی ہوں تو میں نے ولاگ یہ ڈالا ہے. اور ہم پہنچے ہیں نوشہر و فیروز. تو نوشہر و فیروز ہمارا اپنا سٹی نہیں ہے، ہمارا اسٹاپ یہاں تھا، اور آگے جو ہے ہمیں پھر سے ٹیکسی کرنی پڑے گی، پھر ہم اپنے سٹی پہنچیں گے. وہ بھی 20-25 منٹ کا ہی راستہ ہے، 10-12 کلومیٹر. تو میں اپنے بلاگ کو یہیں پر اینڈ کرتی ہوں. بلاگ پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور 8 سال کے بعد کی خوشی آپ لوگ بھی خود محسوس کر سکتے ہیں کہ کیا ہوتی ہے. اور یہ میری جو خوشی ہے بہت زیادہ ہے، جو میں یہاں پر بھی بیان نہیں کر سکتی. اور باقی جو بلاگ ہے میں اپنے گھر سے اسٹارٹ کروں گی، امی ابو کے گھر سے. تو مجھے دیجیے اجازت، اور پھر ملیں گے نئے بلاگ کے ساتھ.
تب تک کے لیے اللہ حافظ.